أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما، قال سلام، قال سلام، فما لبث أن جاء بعجل حنيظ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا، إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله، رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت، إنه حميد مجيد. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما، قال سلام، فما لبث أن جاء بعجل حنيظ. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي، آمين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ آج پروگرام نمبر 371 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج مطالعہ کریں گے سورہ ہود آیات 69-73 کا، 69-73 تک. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ قاضی سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے، اور ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، قرآن اکیڈمی کراچی میں دین کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور ہمارے اس پروگرام میں باقاعدہ شریک ہو رہے ہیں. آئیے انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے مٹا آپ لوگ؟ ماشاءاللہ. جی ناظرین کرام، سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب و تشویق کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، دن اور رات کے اوقات میں قرآن کریم کی تلاوت کرو جیسا کہ اس کی تلاوت کا حق ہے. بیہقی شریف کی یہ روایت ہے، اور ایک طویل حدیث کا ایک ایک جملہ روزانہ ہم سمجھ رہے ہیں. آج کیا بات ہے؟ دن رات کے اوقات میں قرآن کی تلاوت کرو جیسا کہ قرآن کی تلاوت کا حق ہے. ایک تو یہ کہ تجوید کا لحاظ رکھنا، عمدہ انداز سے قرآن کی تلاوت کرنا، اور ایک یہ بھی ہے کہ تلاوت کے کا مطلب ہے پیچھے پیچھے آنا. والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها، تلاوت کا لفظ ہے، قسم ہے سورج کی اور اس کی روشنی کی، اور چاند کی، اذا تلا، جبکہ وہ سورج کے پیچھے پیچھے آئے. تو تلاوت اصل کیا ہے؟ جب ہم قرآن کے پیچھے پیچھے چلیں. اور ناظرین کرام، الحمدللہ ہمارے اس پروگرام کا ایک اہم مقصد یہ کہ ہمیں معلوم تو ہو کہ اللہ کا کلام ہم سے کیا مطالبات کرتا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن کی باقاعدہ تلاوت اور سمجھ کر تلاوت کرنے، اور قرآن کے تقاضوں پر عمل کرنے، اور اس کے پیچھے پیچھے چلنے کی توفیق عطا فرمائے. چلتے ہیں پروگرام کی ترتیب کے مطابق آگے بڑھتے ہوئے ترجمے کی طرف. آج کی زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ کرتے ہیں. سورہ ہود آیات 69-73 کا ترجمہ پیش خدمت ہے. ارشاد ہوا، اور بلا شبہ آئے ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس خوشخبری لے کر. انہوں نے کہا سلام. ابراہیم علیہ السلام نے بھی فرمایا سلام. پھر انہوں نے دیر نہ کی کہ لے آئے ایک بچھڑا بھنا ہوا. پھر جب انہوں نے دیکھا کہ ان فرشتوں کے ہاتھ نہیں بڑھ رہے کھانے کی طرف، تو غیر سمجھا انہیں اور دل میں ان سے خوف محسوس کیا. فرشتوں نے کہا ڈریے نہیں، بے شک ہمیں بھیجا گیا ہے قوم لوط علیہ السلام کی طرف، اور ان کی اہلیہ کھڑی تھیں سو وہ ہنس پڑیں.
تو ہم نے خوشخبری دی انہیں اسحاق علیہ السلام کی اور اسحاق کے بعد یعقوب علیہ السلام کی۔ وہ بولی ہائے حیرت، کیا میں بچے کو جنوں گی حالانکہ میں بوڑھی ہوں اور یہ میرے میاں بھی بوڑھے ہیں؟ یقیناً یہ بلا شبہ ایک عجیب بات ہے۔ فرشتوں نے کہا، کیا آپ تعجب کرتی ہیں اللہ کے حکم پر؟ رحمت ہے اللہ کی اور اس کی برکتیں آپ پر اے ابراہیم کے گھر والو، بے شک اللہ بہت تعریف کیا گیا بڑی شان والا ہے۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورہ ہود کی آیات 69-73 کا، سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ شروع ہو رہا ہے۔ آئیے بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور ربط آیات کی طرف چلتے ہیں۔ کیا ہوتا ہے ربط آیات؟ جی بیٹا، زیر مطالعہ آیات اور پریویس آیات کے درمیان میں تعلق۔ پریویس آیات یعنی گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق ربط آیات کہلاتا ہے۔ پہلی بات اسکرین پر موجود ہے اس حوالے سے، گزشتہ آیات میں صالح علیہ السلام کی قوم سمود کا بیان مکمل ہوا۔ آج کا نقطہ یا اگلا واقعہ شروع کر رہے ہیں۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ایک واقعے کا ذکر ہے جہاں انہیں بشارت بھی ہوگی بیٹے کی، اور مزید بشارتیں بھی ہیں اور ایک اور بیان میں انشاءاللہ ہم سمجھیں گے۔ ناظرین کرام، ربط آیات کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف۔ جن باتوں کو تفصیل سے بعد میں تشریح میں بیان کیا جاتا ان کا یہ خاکہ، یہ سکیچ پہلے ہمارے سامنے آتا ہے تعارف کے ذیل میں۔ اس حوالے سے بھی تین باتیں آج، اور پہلا نقطہ اسکرین پر موجود ہے، فرشتوں کا انسانی شکل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آنے کا ذکر۔ اگلا نقطہ ہے اسی تسلسل میں، فرشتوں نے حضرت ابراہیم اور بی بی سارہ علیہ السلام کو اولاد کی خوشخبری دی۔ یعنی ایک بی بی حاجرہ ہیں جن سے اسماعیل علیہ السلام، اور یہ دوسری بی بی سارہ ہیں جن کے حضرت اسحاق علیہ السلام کی پیدائش کا معاملہ ہوگا۔ آخری نقطہ ہے تعارف کے حوالے سے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھرانے پر اللہ تعالیٰ کی بے شمار رحمتیں اور برکتیں ہیں۔ ناظرین کرام، یہ ہوا تعارف کا بیان مکمل۔ اس کے بعد چلتے ہیں تجزیے کی طرف۔ ہر آیت میں کیا موضوع زیر گفتگو آ رہا ہے، آئیے تجزیہ کرتے ہیں سورہ ہود آیات 69-73 کا۔ سب سے پہلے سورہ ہود آیت نمبر 69-70، 69 اور 70، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتوں کی آمد۔ اگلی آیت، آیت نمبر 71، بیٹے اور پوتے کی بشارت۔ پھر آیت نمبر 72، سیدہ سارہ کا بڑھاپے میں اولاد کی خوشخبری پر حیرت کا اظہار۔ اور آخری آیت آج ہم سمجھیں گے انشاءاللہ، سورہ ہود آیت نمبر 73، اللہ تعالیٰ ہر کام پر کل اختیار رکھتا ہے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف و تجزیہ کا بیان ہوا مکمل۔ اب وقت ہے ان آیات کی تشریح کا۔ چلتے ہیں تشریح کی طرح۔ سب سے پہلے سورہ ہود آیت نمبر 69 کا مطالعہ پیش خدمت ہے۔ قرآن حکیم میں ارشاد ہوا، وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا قَالَ سَلَامٌ فَمَا لَبِثَ أَن جَاءَ بِعِجْلٍ حَنِيذٍ۔ ترجمہ کرتے ہیں، سائد کا ارشاد ہوا، اور بلا شبہ آئے ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس خوشخبری لے کر۔ انہوں نے کہا، سلام۔ ابراہیم علیہ السلام نے بھی فرمایا، سلام۔ پھر انہوں نے دیر نہ کی کہ لے آئے ایک بچھڑا بھنا ہوا۔ یہ ترجمہ سورہ ہود کی آیت نمبر 69 کا۔ آئیے چلتے ہیں اس آیت کی تشریح کی طرف۔ اتنی بات کہتے ہوئے کہ اب نیا واقعہ شروع ہو رہا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے۔ پہلا نقطہ اسکرین پر ہمارے سامنے موجود ہے، لکھا ہے، اللہ تعالیٰ نے انسانی صورت میں فرشتوں کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف بھیجا۔ ایک بات تو معلوم ہوئی کہ فرشتے انسانی شکل میں بھی آتے ہیں، اور جیسے کہ اس واقعے میں بھی ذکر ہو رہا ہے۔ اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح میں ہے، فرشتوں کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام اور ان کا جواب۔ مراد آداب ملاقات کا ذکر ہو رہا ہے۔ ایک دوسرے سے ملاقات ہو تو کیا ادب ہمارے دین نے سکھایا؟ آغاز سلام سے کیا جائے۔ ایک شخص سلام کہے گا، دوسرا جواب دے گا۔ باقی سلام کے بہت سارے آداب ہیں، لیکن بتایا گیا کہ فرشتے بھی انسانی شکل میں تو سلام پیش کر رہے ہیں۔ معلوم ہوا فرشتوں کا بھی ملاقات کا ادب کیا ہے؟ سلام کرنا۔ ابراہیم علیہ السلام نے بھی جواب پیش کیا۔ پیغمبروں کا بھی ملاقات کا ادب کیا ہے؟ سلام کرنا۔ تو ہمارا آپ کا بھی ملاقات کے موقع کا ادب کیا ہونا چاہیے؟ سلام کرنا۔ گڈ آفٹرنون، گڈ ایوننگ، گڈ مارننگ، نمستے، اور صبح بخیر، مساء بخیر عربوں نے بھی چینج کر دیا۔ یہ ناشکری ہے اللہ کے عطا کردہ کلمات کی۔ اللہ فرشتوں کے ذریعے، پیغمبروں کے ذریعے سکھا رہے ہیں ملاقات کی گریٹنگز کیا ہیں، ملاقات کا ادب کیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ میکسیمم الفاظ ہیں۔
اس کے بعد ناظرین کرام اس آیت کی تشریح کے حوالے سے آخری نقطہ ہے، آئی سکرین کی طرف چلتے ہیں، موجود ہے نقطہ سکرین پر۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے میزبانی کے طور پر بھنے ہوئے بچھڑے کا گوشت ان کی خدمت میں پیش کیا۔ قرآن نے تو کہا کہ بھنا ہوا گوشت لے کر آ گئے، ممکن ہے پورا روسٹڈ ہو، واللہ عالم، لیکن ہم ترجمانی کر رہے ہیں کہ گوشت بھنے ہوئے بچھڑے کا پیش کیا گیا۔ ابراہیم علیہ السلام کی میزبانی یا مہمان نوازی بڑی مشہور ہے، بتایا جاتا ہے اکیلے کھانا نہیں کھاتے تھے، راستے میں بیٹھتے تھے اور کوئی گزرتا تو اس کو ساتھ بٹھا کر کھانا کھاتے تھے۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ زیادہ تکلفات میں چائے لیں گے یا ٹھنڈا لیں گے، ٹھنڈا لیں گے یا گرم لیں گے، اچھا یہ شوگر لیں گے نہیں لیں گے، زیادہ بحث میں تکلفات میں نہیں گئے بلکہ فوراً لا کر انہوں نے پیش کر دیا۔ تو یہ نقطہ ایک اور ہمارے سامنے آیا میزبانی کے حوالے سے۔ اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں، اگلی آیت ہے سورہ ہود کی آیت نمبر 70، ارشاد ہو رہا ہے قرآن حکیم میں، فلما را ایدیہم لا تصل الیہ نکرہم واوجس منہم خیفہ قالوا لا تخف انا ارسلنا الی قوم لوط۔ یہ سورہ ہود کی آیت نمبر 70، آئیے اس کا ترجمہ کرتے ہیں۔ ارشاد ہوا، پھر جب انہوں نے دیکھا کہ ان فرشتوں کے ہاتھ نہیں بڑھ رہے کھانے کی طرف تو غیر سمجھا انہیں اور دل میں ان سے خوف محسوس کیا۔ فرشتوں نے کہا، ڈریے نہیں، بے شک ہمیں بھیجا گیا ہے قوم لوط علیہ السلام کی طرف۔ ناظرین کرام، یہ ہوا ترجمہ سورہ ہود کی آیت نمبر 70 کا۔ آئیے اس آیت کی تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ پہلی بات اسکرین پر ہمارے سامنے موجود، فرشتوں کی کھانے کی طرف رغبت نہ ہونے پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خوف ہوا کہ نہ جانے کون لوگ ہیں، کیوں کھا نہیں رہے۔ یہ خوف ابراہیم علیہ السلام نے محسوس کیا اور اس کے حوالے سے مفسرین نے دو تین آراء بیان بھی کی ہیں۔ اگلے نقطے کی طرف چلتے، لکھا ہے، مہمانوں کی فرشتے ہونے اور عذاب دینے کے لیے قوم لوط علیہ السلام کی طرف بھیجے جانے کی وضاحت۔ فرشتوں نے صاف جواب دے دیا کہ ہم فرشتے ہیں بھائی، اللہ نے انسانی شکل میں بھیجا ہے، اے ابراہیم علیہ السلام، ہمیں اللہ نے فرشتوں کو، ہم فرشتوں کو انسانی شکل میں بھیجا اور ہماری مہم کس طرف ہے؟ قوم لوط کو، یعنی لوط علیہ السلام کی قوم کو عذاب دینے کے لیے ہمیں مأمور کیا گیا ہے۔ تو وضاحت آ گئی کہ یہ، اچھا یہ بندے نہیں، انسان نہیں، بلکہ اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں۔ یہ وضاحت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے کر دی گئی ہے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد اگلی آیت ہے سورہ ہود کی آیت نمبر 71، اللہ تعالیٰ کا فرمان قرآن حکیم میں، وَامْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِن وَرَاءِ إِسْحَاقَ يَعْقُوبَ۔ ترجمہ کرتے ہیں اس آیت کا، ارشاد ہوا، اور ان کی اہلیہ کھڑی تھیں سو وہ ہنس پڑیں، تو ہم نے خوشخبری دی انہیں اسحاق علیہ السلام کی اور اسحاق کے بعد یعقوب علیہ السلام کی۔ یہ ترجمہ ہوا سورہ ہود کی آیت نمبر 71 کا۔ اب بی بی سارہ کا ذکر آ رہا ہے، جو اہلیہ کس کی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی۔ تشریح کی طرف چلتے ہیں، پہلا نقطہ ہمارے سامنے سکرین پر موجود ہے، فرشتوں کا حضرت ابراہیم اور سیدہ سارہ علیہ السلام کو بیٹے اسحاق علیہ السلام اور پوتے یعقوب علیہ السلام کی بشارت۔ بیٹے ہی نہیں، اللہ آپ کو پوتا بھی عطا کرے گا، یعنی مستقل بشارت وہاں پر فرشتوں کے ذریعے اس گھرانے کو دی جا رہی ہے۔ ناظرین کرام، یہ بیان مکمل ہوا سورہ ہود کی آیت نمبر 71 کی تشریح کے حوالے سے۔ ایک ہی نقطہ آپ کے سامنے رکھا گیا، اگلی دو آیات کا مطالعہ کریں گے، تاہم انشاءاللہ آپ سے ملاقات کرتے ہیں ایک وقفے کے بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سچ اور جھوٹ۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سچ ہمیشہ نیکی کی راہ دکھاتا ہے اور نیکی جنت کی راہ دکھاتی ہے۔ آدمی سچ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ وہ صدیق سچا بن جاتا ہے، اور جھوٹ بدی کا راستہ دکھاتا ہے اور بدی دوزخ میں لے جاتی ہے۔ آدمی جھوٹ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ اسے اللہ تعالیٰ کے ہاں جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید۔ آئیے اپنے مطالعے کو آگے بڑھاتے ہیں، اگلی آیت کا مطالعہ کرتے ہیں، سورہ ہود آیت نمبر 72۔ قرآن حکیم میں ارشاد ہوا، قالت یا ویلتا آلد وانا عجوز وہذا بعدی شیخا ان ھذا لشیء عجیب۔ آئیے اس آیت کا ترجمہ کرتے ہیں، ارشاد ہوا، وہ بولی، ہائے حیرت، کیا میں بچے کو جنوں گی حالانکہ میں بوڑھی ہوں اور یہ میرے میاں بھی بوڑھے ہیں، یقیناً یہ بلا شبہ ایک عجیب بات ہے۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورہ ہود کی آیت نمبر 72 کا۔ چلتے ہیں اس آیت کی تشریح کی طرف، اور ایک ہی نقطہ پیش خدمت اس آیت کی تشریح میں، وہ اسکرین پر موجود، لکھا ہے، سیدہ سارہ سلام علیہا کا بڑھاپے اور بانجھ پن کی وجہ سے بیٹے کی خوشخبری ملنے پر تعجب کا اظہار۔ بوڑھی ہو چکی ہیں
اور بانجھپن کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ وہ خاتون اولاد کو جنم دینے کے قابل نہ ہوں، تو اس بڑھاپے میں کیسے اولاد ہوگی، یہ ان کو پریشانی ہو رہی ہے ظاہری اسباب کے اعتبار سے. ناظرین کرام، آپ کو یاد ہوگا حضرت زکریا علیہ السلام بھی بوڑھے ہو گئے تھے اور ان کی زوجہ بھی بانجھ ہو چکی تھی، تب بھی زکریا علیہ السلام کے ہاں حضرت یحییٰ علیہ السلام کی ولادت کا معاملہ ہوا تھا. یہاں بھی وہی صورتحال ہے، ابراہیم علیہ السلام بھی بڑھاپے کو پہنچے ہوئے، ان کی زوجہ بھی بوڑھی ہیں اور بانجھ ہو چکی ہیں، مگر اللہ تعالیٰ علی کلی شئین قدیر ہیں. یہ ذکر آ رہا ہے اگلی آیت میں. چلتے ہیں اگلی آیت کی طرف. اگلی آیت ہے سورہ ہود کی آیت نمبر 73. قرآن حکیم میں ارشاد ہوا، قالوا اتعجبین من امر اللہ رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت انہ حمید مجید. ترجمہ کرتے ہیں اس آیت کا، ارشاد ہوا، فرشتے کہنے لگے کیا آپ تعجب کرتی ہیں اللہ کے حکم پر، رحمت ہے اللہ کی اور اس کی برکتیں ہیں آپ پر اے ابراہیم کے گھر والو، بے شک اللہ بہت تعریف کیا گیا بڑی شان والا ہے. ناظرین کرام، یہ ہوا ترجمہ سورہ ہود کی آیت نمبر 73 کا. چلتے ہیں اس آیت کی تشریح کی طرف. سب سے پہلا نقطہ اسکرین پر ہمارے سامنے موجود لکھا ہے، فرشتوں کا سیدہ سارہ کو جواب، ان کو ہو گئی پریشانی، تعجب ہو گیا، اب فرشتے ان کو جواب دے رہے ہیں. اگلا نقطہ اسی جواب کے حوالے سے ہے، اللہ کے فیصلے قابل تعجب نہیں ہوتے کیونکہ اللہ جو چاہے کرنے پر قادر ہے. یہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ اللہ آپ کو بیٹا بھی عطا فرمائے گا اور آئندہ پوتا بھی عطا ہوگا، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے فیصلوں پر کوئی تعجب نہیں ہونا چاہیے کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر ہر بات پر کل قدرت اور اختیار رکھنے والا ہے. آخری نقطہ اس آیت کی تشریح میں ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خاندان پر اللہ کی بے شمار نعمتیں اور برکتیں ہوتی رہی ہیں، اور اللہ تو ہمیشہ اس خاندان کو نوازتا رہا ہے اور اب اللہ تعالیٰ مزید نوازنے کا ارادہ فرما چکا ہے، اور جب اللہ ایک بات کا ارادہ فرما لے تو وہ کام پورا ہو کر رہتا ہے. ناظرین کرام، الحمدللہ آج کی زیر مطالعہ آیات کا بیان ہوا کسی درجے میں مکمل، اور اب وقت ہے سوالات کا. چلتے ہیں ہمارے ان ساتھیوں کی جانب اور ان سے دریافت کرتے ہیں کہ آج وہ ہم سے کیا پوچھنا چاہتے ہیں. جی ایاز، پہلا سوال آپ کا. جی، میرا سوال یہ کہ یہ آیت نمبر 69 میں ذکر آیا، قال سلام فما لبس ان جاء بعجل حنیذ، یہاں پر جب مہمان آئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بن پوچھی ان سے ان کے سامنے بچڑا پیش کر دیا کھانے کے لیے، اور ہمارے آج کل یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ تکلف ہے، تو وضاحت کیجیے. ہاں، ہمارے کہا جا رہا ہے کہ تو تکلفات کا معاملہ ہونا چاہیے اور ایسا اور ویسا ہونا چاہیے. اصولی بات سمجھ لیں، ہمیں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو کوئی من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے، جو آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے، اس کو چاہیے کہ اپنے مہمان کا اکرام کرے. یہ جو تکلفات کا لفظ آپ کے سوال میں بھی آیا، میرے جواب میں بھی آیا، وہ کیا ہے کہ جو ہم تکلفات میں پڑ جاتے ہیں، اچھا کیا لیں گے آپ، میٹھا لیں گے اور پھیکا لیں گے، گرم لیں گے، ٹھنڈا لیں گے، اور اگلا بیچارہ شرم کے مارے وہ کچھ کہتا ہی نہیں. تو بہتر ہے کہ جو اللہ نے توفیق دی ہم اس کو پیش کر دیں. ہاں، الا یہ کہ کسی کا شدید معذوری کا، بیماری کا اور اس طرح کا معاملہ تو بحث الگ ہو جائے گی، لیکن عام حالات میں جو حاضر وہ حضور کہتے ہیں نا، جو حاضر وہ حضور، جو ہو وہ پیش کر دیا جائے. اور حدیث میں یہ بھی آتا ہے، بعض اوقات ہو سکتا ہے گھر والوں کے پاس کچھ اسباب کم ہوں، تو حدیث میں آتا ہے کہ ایک کا کھانا دو کے لیے کافی ہو جائے گا، دو کا کھانا چار کے لیے کافی ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ اس میں برکت عطا فرما دیں گے. تو پیغمبروں کے واقعات سے یہ ادب بھی سیکھنے کو ملا کہ جو حاضر وہ پیش کر دو، زیادہ تکلفات میں پڑنا نہیں چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے تکلفات سے روکا گیا ہے، سادہ زندگی بندہ بسر کرے، اور جو فراہم ہو سکتا ہو مہمانوں کے لیے وہ فراہم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. جی بیٹا بہرام، آپ کا سوال. میرا سوال یہ ہے کہ ان آیات میں جب ملائکہ کے سامنے بچھڑے کا گوشت پیش کیا گیا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل میں خوف کیوں پیدا ہوا؟ جی، خوف کیوں پیدا ہوا؟ ایک رائے مفسرین نے اس حوالے سے یہ بیان فرمائی ہے کہ ان کو اجنبی محسوس کیا، اور اس زمانے میں، اس دور میں یہ رواج تھا کہ جو کسی کا دشمن ہوتا تو وہ اس کے کھانے میں شریک نہ ہوتا تھا، تو کچھ خوف سے محسوس ہوا کہ کھانا نہیں کھا رہے تو کوئی دشمنی کا معاملہ نہ ہو. ایک رائے یہ ہے، اور ایک رائے اور بھی ہے، یہ آئے تو فرشتے ہیں نا انسانی شکل میں، تو ابراہیم علیہ السلام اللہ کے رسول بھی ہیں، فرشتوں کے پاس ویسے بھی آتے ہوں گے، تو کچھ ایسا خوف بھی محسوس ہوا کہ کسی بڑی مہم کے لیے فرشتوں کو بھیجا گیا، اور وہ مہم کیا تھی؟ لوط علیہ السلام کی قوم پر آنے والا ہے عذاب. یہ بیان اگلی نشست میں بھی انشاءاللہ ہمارے سامنے آئے گا جب اگلی آیات کا مطالعہ کریں گے. تو ایک رائے کہ یہ خوف اس بات کا تھا کہ کسی قوم کے بارے میں کوئی بڑا
فیصلہ عذاب کا اللہ کی طرف سے ہوا چاہتا ہے، واللہ اعلم، یہ دونوں آراء اہل علم نے بیان کی ہیں۔ جی بیٹا ہوش محمد، آپ کا سوال۔ میرا سوال یہ ہے کہ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے اس ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق علیہ السلام کی خوشخبری دی فرشتوں کے ذریعے، تو اور ساتھ میں اس کے یعقوب علیہ السلام کا بھی ذکر کیا، تو یعقوب علیہ السلام کے ذکر کی کیا وجہ ہے؟ یعقوب علیہ السلام کے ذکر کی کیا وجہ ہے؟ ماشاءاللہ، بہت اچھا سوال ہے۔ ابراہیم علیہ السلام اور بی بی سارہ سلام علیہا کو بشارت دی گئی، اولاً بیٹے کی، بیٹے کون؟ اسحاق علیہ السلام، اور ساتھ پوتے کی بھی بشارت دی، وہ کون؟ یعقوب علیہ السلام۔ اس سے ایک بات تو معلوم یہ ہوئی کہ قرآن جو قیامت تک کے لیے نا، تو گھرانے قائم ہونے چاہیے، گھر بننے چاہیے، ماں باپ بھی ہو، اولاد بھی ہو اور اولاد کی اولاد بھی ہو، ٹھیک ہے؟ آج ہمارے دور میں، میں دنیا کی بات کر رہا ہوں کیونکہ ناظرین کرام یہ پروگرام دنیا کے 150 سے زیادہ ممالک میں دیکھا جا رہا ہے، دنیا کے کتنے ہی ممالک ہیں جہاں نکاح کا ادارہ ختم ہو رہا ہے نا، اب تو ہم جنس پرستی کو بھی قانون کا درجہ دے دیا گیا معاذ اللہ، اور مردوں کی مردوں سے شادی، عورتوں کی عورتوں سے شادی جائز معاذ اللہ۔ یہ گندگی کا ڈھیر لوط علیہ السلام کی قوم میں بھی پیدا ہوا تھا اور وہ قوم برباد کر دی گئی تھی، ذکر آئے گا آگے چل کر انشاءاللہ مزید۔ تاہم دنیا میں آپ دیکھیں نکاح کا انسٹیٹیوشن ختم ہو رہا ہے، اور اب اگر اولاد ہی میسر نہ ہو تو نسل انسانی کا قافلہ آگے کیسے بڑھے گا؟ آپ دیکھیے جاپان میں 10 بوڑھوں پر ایک نوجوان باقی بچا ہے، دنیا میں سب سے زیادہ بوڑھے فرانس میں، دنیا میں سب سے کم نوجوان فرانس میں، اور دنیا میں سب سے کم نکاح فرانس میں ہوتے ہیں۔ تو یہاں تو اشارہ مل رہا ہے کہ گھرانے قائم ہوں، زنا سے خاندان اور معاشرے برباد ہوتے، نکاح سے خاندان ترتیب پاتا ہے، پھر اولاد کا بھی حصول، پھر اولاد کی اولاد کا بھی حصول، اس کی طرف بھی اشارہ ہو رہا ہے۔ ایک تو یہ بات سمجھانے کی، اور دوسری بات یہ ہے کہ اسحاق علیہ السلام بھی نبی ہوں گے اور یعقوب علیہ السلام بھی نبی ہوں گے، تو اتنی بڑی بشارت، صرف اولاد نہیں ملے گی، ایسی اولاد ملے گی کہ جو پوری نسل انبیاء پر مشتمل ہوگی، اور نسل انسانی میں ہزاروں انبیاء ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں آئے، اس بڑی بشارت کی طرف بھی یہاں پر اشارہ کر دیا گیا۔ ناظرین کرام، الحمدللہ سوالات ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے۔ پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں۔ سب سے پہلے قرآنی معلومات کا نقطہ پیش خدمت ہے، آج کا نقطہ بڑا اہم ہے، آئیے اس کا مطالعہ کرتے ہیں۔ لکھا ہے، تفسیر بالقرآن کا مطلب ہے کہ کسی آیت کی تشریح کسی ایک اور یا چند اور آیات کے ذریعے کی جائے، قرآن کی تفسیر قرآن سے کرنا، قرآن کی تشریح قرآن سے کرنا۔ ایک بات ایک مقام پر بیان ہوئی، کسی دوسرے مقام پر اس بات کی وضاحت بھی آتی ہے۔ مثلا سورہ فاتحہ میں انعمت علیہم، جن پر اللہ نے انعام فرمایا، کن پر انعام فرمایا، وہ بیان آتا ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 69 میں، انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین پر اللہ نے انعام فرمایا، اس کو کہتے تفسیر القرآن بالقرآن، قرآن کی تفسیر قرآن سے ہی کرنا۔ ناظرین کرام، اس کے بعد اگلا نقطہ یا اگلا سیگمنٹ کہیے وہ ہے حاصل مطالعہ کا، یعنی ریکیپ اور راؤنڈ اپ ان باتوں کا جن کو ہم نے تفصیل سے تشریح میں سمجھنے کی کوشش کی۔ تین باتیں حاصل مطالعہ کے حوالے سے، پہلی بات اسکرین پر ہمارے سامنے موجود لکھا ہے، فرشتے قوم لوط علیہ السلام پر عذاب کی غرض سے بھیجے گئے تھے، تفصیل آئی ہے اور آئندہ بھی مزید آئے گی انشاءاللہ۔ اگلی بات اس حوالے سے ہے حاصل مطالعہ کے ذیل میں، فرشتوں کی زبانی حضرت ابراہیم اور سیدہ سارہ علیہ السلام کو بیٹے اسحاق علیہ السلام اور پوتے یعقوب علیہ السلام کی بشارت۔ اور آخری نقطہ حاصل مطالعہ کے ذیل میں ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر والوں پر اللہ کی برکتیں اور رحمتیں ہوتی رہی ہیں، اور کتنی بڑی اب رحمت ہونے جاری ہے کہ آگے پوری نسل میں انبیاء ہی انبیاء پیدا ہوتے چلے جائیں گے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد جائزے کا سیگمنٹ سیلف اسسمنٹ، چند سوالات روزانہ ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اور جائزہ لیتے ہیں جن آیات کو ہم نے سمجھا ان کے تناظر میں ہمارے لیے رہنمائی کیا اور ہم کہاں کھڑے ہیں۔ تین سوالات آج بھی ہیں، پہلا سوال اسکرین پر ہمارے سامنے جائزے کے حوالے سے موجود، لکھا ہے، کیا ہم سلام کا اہتمام اور اس کے آداب کا خیال رکھتے ہیں؟ پیغمبروں نے، فرشتوں نے تو سکھا دیا ملاقات کا ادب کیا ہے، سلام کرنا چاہیے، سلام میں پہل کی جائے، السلام علیکم کے الفاظ صحیح طریقے پر دہرائے جائیں، اور بہتر ہے کہ ورحمۃ اللہ وبرکات اس میں ایڈ بھی کر لیا جائے، اور گڈ مارننگ، گڈ آفٹرنون اور اس طرح کے نت نئے طریقوں کے بجائے، بلکہ یہ بھی کچھ پرانے ہو رہے، ان کے بجائے اللہ کا بتایا ہوا طریقہ، پیغمبروں کا بتایا ہوا طریقہ، فرشتوں کا بتایا ہوا طریقہ، اس کا ہم لحاظ رکھیں۔ ناظرین کرام، اگلا سوال ہے جائزے کے طور پر، کیا ہم مہمان نوازی کی ذمہ داری ادا کرتے ہیں؟
یقیناً بہت سارے گھرانوں میں اب بھی اہتمام ہوتا ہے، لیکن خاص طور پر شہری زندگی میں جب ہم کہتے ہیں کہ لائف از ٹو فاسٹ فار اس، بہت تیز ہو گئی ہے، تو کیا ہم مہمانوں کو زحمت سمجھ رہے ہیں یا رحمت سمجھ رہے ہیں؟ جو کھائے گا وہ اپنے حصے کا کھائے گا، یہ تو ہمارے لیے سعادت کہ اللہ تعالی ہمیں اس کی مہمان نوازی کے ذریعے کچھ برکتیں سمیٹنے کا موقع عطا فرما دیں۔ آخری سوال جائزے کے طور پر، کیا ہم اللہ تعالی سے رحمت اور برکت کی دعا کرتے ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام پر تو بہت ہوئیں اور اللہ ہی برکت عطا فرمانے والے، تو اللہ تعالیٰ سے رحمت کی دعا، برکت کی دعا، ارے ہم دعا بھی کرتے ہیں کہ نہیں اللہ سے؟ یہ بس رمضان میں ہم نے دعا کر لی چھٹی، اس کے بعد جمعے میں دعا کر لیں گے اس کے بعد چھٹی، حج اور عمرے میں دعا کر لیں گے اس کے بعد چھٹی، ختم قرآن میں دعا کر لیں گے اس کے بعد چھٹی؟ کیا روزانہ 24 گھنٹے 24/7 آپ اور میں اللہ کی رحمت کے محتاج نہیں ہیں؟ تو کیا ہم باقاعدہ اللہ کی رحمت اور اس کی برکت کی دعا کا اہتمام کرتے ہیں؟ غور کرنا چاہیے۔ آخری دو باتیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں، جن میں پہلی بات ہے گزشتہ سوال کا جواب۔ پچھلا سوال آپ کے سامنے ہم نے رکھا تھا، حضرت آدم علیہ السلام کی دعا کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ دعا یاد ہے آدم علیہ السلام کی، ربنا ظلمنا انفسنا، یاد آ رہی ہے؟ ماشاءاللہ، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ ناظرین کرام، سورہ آراف میں تلاش کرنے کو کہا گیا تھا، درست جواب ہے سورۃ الاعراف آیت نمبر 23، سورۃ الاعراف آیت نمبر 23، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا، رحمت کی دعا گئی، اے اللہ ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اور اگر آپ نے ہمیں بخش نہ دیا اور ہم پر رحم نہ فرمایا، لنکونن من الخاسرین، تو ہم تو خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ آج کا سوال یہ بھی دعا سے متعلق ہے، دنیا اور آخرت میں بھلائی کی دعا کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ دنیا اور آخرت میں بھلائی کی دعا کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ سورۃ البقرہ میں، چلیے آسان کر دیتے ہیں، 150 آیات کے بعد تلاش کیجئے گا، سورۃ البقرہ میں 150 آیات کے بعد تلاش کیجئے گا، جواب مل جائے گا آپ کو، جو پیش کریں گے اگلے پروگرام میں آپ کی خدمت میں، اور اب آپ سے چاہیں گے اجازت۔ آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ، اللہ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، ہم سب کو، ہمارے قاری صاحب کو، ہماری پوری ٹیم کو اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں یاد رکھیے کہ اللہ یقیناً ہم نے بھی اپنی جانوں پر ظلم کیا اور اگر آپ نے ہمیں بخش نہ دیا اور ہم پر رحم نہ فرمایا تو ہم یقیناً خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی مغفرت اور رحمت کا مستحق بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔